बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमूमन शिकवे शिकायत ये सामने आते हैं कि वजीफ़े विर्द वज़ाइफ कर रहे हैं, अमल किए जा रहे हैं, चिल्ले किए जा रहे हैं, लेकिन उसका कुछ ख़ास असर नज़र नहीं आ रहा। इसकी क्या वजह? इसकी कई वजूहात जो हैं वो हो सकती हैं। तो इंशाअल्लाह आपसे सारी बातें मैं अर्ज़ करूँगा, लेकिन उससे पहले आप चैनल पे नए हैं जनाब तो इसको सब्सक्राइब फरमा लें। वीडियो अच्छी लगती है तो आप उसको ज़रूर दिया करें और दीन का पैगाम आगे आम हो जाए, किसी का भला हो जाए, इस नीयत से इसको शेयर करें और सवाब दारैन में आप भी शरीक हो जाएं। वजीफ़ा करते हैं, मुख्तलिफ़ जो है अल्लाह के पाक नामों की तस्बीहात पढ़ी जाती हैं, कुरान करीम की मुख्तलिफ़ आयात मसलन आयत करीमा को पढ़ा जाता है, आयतुल कुर्सी शरीफ को पढ़ा जाता है, सूरह फातिह शरीफ को पढ़ा जाता है, दीगर आयात बय्यिनात पढ़ी जाती हैं, लेकिन उसका कुछ ख़ास असर जो है वो नज़र नहीं आता। असर से मुराद ये है कि जिस मकसद के लिए पढ़ा जा रहा है उस मकसद में कामयाबी जो है वो नज़र नहीं आ रही। तो इसकी क्या वजूहात हो सकती हैं? तो सबसे पहले आप ये ज़हन में रख लें कि वजीफ़ा जो भी किया जाए, यानी कि आप कुरानी आयात को पढ़ रहे हैं, हदीस नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में जो बयान की गई हैं उनको आप पढ़ रहे हैं, या जो बुज़ुर्गान दीन ने तालीम किए हैं उनको आप पढ़ रहे हैं। मसलन उन्होंने कुछ अल्फाज यानी को कुरान और हदीस से जो है वो मुश्तमिल थे, कुरान और हदीस के अल्फाज को इकट्ठा करके यकजा करके उन्होंने एक वजीफ़े की शक्ल में दे दी है, दुआ की शक्ल में उन्होंने लोगों के सामने रखा है, आप उसको पढ़ रहे हैं। तो उसमें सबसे पहली और अहम तरीन जो चीज़ है ना वो अल्लाह की रज़ा है। आप अपने मकसद को ज़हन में ज़रूर रखें, लेकिन जो मकसद अव्वल है वो अल्लाह ताला की रज़ा है कि मैं अपने रब को राज़ी करने के लिए पढ़ रहा हूँ। अल्लाह नाराज़ है तो मेरा काम रुका हुआ है, अल्लाह नाराज़ है तो मेरे इस काम में रुकावटें आ रही हैं। अपने रब को राज़ी करना, आयतुल कुर्सी पढ़ रहा हूँ किस लिए? कि मेरा रब मुझसे राज़ी हो जाए, जो नाराज़ है मेरा रब मुझसे राज़ी हो और राज़ी होकर मेरे इस काम की रुकावट को दूर करके मेरे लिए आसानियाँ पैदा कर दे। इसी तरह जो कुरान और हदीस में मुख्तलिफ़ वज़ाइफ जो बयान हुई हैं, मसलन एक दुआ जो है वो तालीम दी गई है, आयत करीमा के मुतालिक बताया गया है या दीगर मुख्तलिफ़ सूरतों के मुतालिक बताया, तो उनको पढ़ने का मकसद सबसे पहला और क्या है? सबसे पहला मकसद क्या है? कि मेरा रब मुझसे राज़ी हो जाए। जब अल्लाह की रज़ा को उसमें शामिल करके हम पढ़ेंगे ना तो उसमें फिर वजीफ़े में एक अपनी चाशनी और लज्जत होगी। उसके बाद दूसरी और अहम तरीन चीज़ ये है कि जो वजीफ़ा हम पढ़ रहे हैं हम उसको तवज्जो और मोहब्बत के साथ पढ़ें। ये नहीं कि हमारे ख़यालात कहीं कुछ और हों, ज़बान पे कुछ और हो, दिल में कुछ और हो, दिमाग में कुछ और हो, ऐसा नहीं है। हम जिस मकसद के लिए पढ़ रहे हैं यकसुई के साथ, तवज्जो के साथ, मोहब्बत और चाहत के साथ अपने आप को रब की बारगाह में पेश करके जब उस वजीफ़ा को हम पढ़ेंगे हमारी तवज्जो इस जानिब रहेगी तो फिर उसकी एक अपनी लज्जत है, फिर उसका एक अपना नूर है, फिर उसकी एक अपनी बरकतें हैं। उसके साथ साथ ये ज़हन में रखें कि जब आप पढ़ रहे हैं आप ज़ाहिरी तौर पर अपने आप को कितने पाक करके वहाँ पे बैठे हैं, आपका जिस्म कितना पाक है, इसी तरह जो कपड़े आपने पहने हुए हैं वो कपड़े आपके कितने पाक है, इस तरह फिर जिस जगह पे आप बैठे हैं वो जगह कितनी पाक है। यानी ज़ाहिरी तहारत का जो है वो लाजमी तौर पर ख्याल रखें। वुज़ू के साथ एक अमल किया जाए उसका असर और है, और बगैर वुज़ू के एक अमल किया जाए उसका असर और है। वुज़ू के साथ वुज़ू किया है, अगर वुज़ू करके हम वजीफ़ा कर रहे हैं, वुज़ू करके अगर हम कोई वजीफ़ा पढ़ रहे हैं तो उसका असर और है, और जो बगैर वुज़ू के हम कर रहे हैं उसका असर और है ना। ज़ाहिरी तहारत जो है इसका ख्याल रखना भी ज़रूरी है। उसके साथ साथ बातनी तहारत, हमारे दिल में किसी के मुताल्लिक बदगुमानी या जो है गीबत की तरफ हमारी रग़बत, इसी तरह झूठ बोलना, चुगली, ये गाली गलौज, ये गंदी बातें, ये सारी चीज़ें जो हैं ये वजीफ़े की कबूलियत में, वजीफ़े को पुख्ता करने में ये रुकावट बन सकती हैं। ये बातें ज़हन में रख लें। इसलिए आमिल हज़रात हैं उनके मुताल्लिक उनको सबसे पहले जो है तालीम दी जाती है, उनको सबसे पहली जो चीज़ सिखाई जाती है वो ज़ाहिर व बातिन की पाकीज़गी है। उसके साथ साथ एक अहम तरीन और ख़ास तरीन जो बात है और वो है रिज़्क़ हलाल। अगर रिज़्क़ हराम होना, रिज़्क़ हराम, तो नमाज पंजगाना जो बंदों के ऊपर रब ने फ़र्ज़ की है, वाक़ीमुस्सलाह, नमाज को कायम कर दिया गया है, नमाज पंजगाना फ़र्ज़ है। अगर रिज़्क़ हराम होना
تو وہ نماز پجگانہ جو ہے وہ بھی قبول نہیں ہوتی ہے، بلکہ وہ بھی نمازیں واپس کر دی جاتی ہیں۔ ایسی نمازوں کو اللہ کے ہاں تیری ضرورت نہیں ہے۔ رزق حلال ہو، عبادت تھوڑی ہو، تو اللہ کریم اس عبادت میں برکتیں عطا کرتا ہے۔ حضرت جناب موسیٰ نبی علیہ السلام نے ایک شخص کو دیکھا رو رو کر آوازاری کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں عرض کر رہا ہے، مالک و مولا کرم نوازی فرما، میرے حال پہ مہربانی فرما، گناہوں کو معاف فرما، اللہ کرم نوازی فرما، مالک کرم نوازی فرما، رو رو کر التجا کر رہا ہے۔ جناب موسیٰ نبی علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، مالک سنا، اس بندے کی حالت دے کر مجھے اس پہ رحم آ رہا ہے، اللہ اس بندے کی حالت دے کر مجھے ترس آ رہا ہے، اللہ اس بندے کی حالت دیکھ کر اے الہ العالمین میرے دل میں نرمی پیدا ہو رہی ہے کہ اس بندے کے ساتھ نرمی برتی جائے۔ اے اللہ میں بندہ ہو کر اس کے متعلق اتنا رحم رکھ رہا ہوں، اے اللہ میں بندہ ہو کر اس کے ساتھ اتنی محبت کر رہا ہوں، مالک تو رحمان و رحیم ہو کر اس کے حال کو کیوں نہیں درست کرتا ہے؟ اے اللہ تو رحمان و رحیم ہو کر اس کے حال پہ کیوں نہیں مہربانی فرماتا ہے؟ تو رب العالمین کی طرف سے پیغام آتا ہے، میرے پیارے کلیم، اے میرے پیارے موسیٰ، اے میرے پیارے نبی اور میرے پیارے رسول، میں اس بندے کی طرف کیسے نظر رحمت کروں، میں اس بندے پہ کیسے کرم کروں، اس کے حال کو کیسے درست کر دوں کہ یہ رزق حلال کے بجائے رزق حرام کو اپنے پیٹ میں داخل کر کے میرے ساتھ مقابلے پہ تلا ہوا ہے۔ اس کے پیٹ میں جو لقمہ جاتا ہے وہ حلال کا نہیں ہے بلکہ وہ حرام کا ہے۔ تو دوستان مکرم، اگر رزق حرام ہو نا، رزق حرام، تو عبادت کی قبولیت جو ہے وہ چھین جایا کرتی ہے۔ رزق حرام جو ہے تو وہ عبادت کے نور کو ختم کر دیتا ہے، رزق حرام جو ہے وہ عبادت کے سرور کو ختم کر دیتا ہے۔ پھر ورد و وظیفے، یہ عمل، یہ سب چیزیں پھر یاد رکھیں پیچھے رہ جائیں گی۔ تو آپ کوشش فرمائیں کہ جو وظیفہ کیا جا رہا ہے اس کو کرنے سے قبل اپنے رزق کی طرف توجہ جو ہے وہ لازمی دے۔ اس کے ساتھ ساتھ وقت کی پابندی، مثلاً جو وظیفہ بتایا گیا ہے، اگر عشاء کے وقت کا بتایا گیا ہے تو آپ کوشش فرمائیں عشاء کے وقت ہی کیا جائے۔ اگر فجر کے وقت کا بتایا گیا ہے تو آپ کوشش کریں کہ فجر کے وقت ہی کریں، یعنی جو وقت بتایا گیا ہے اس وقت کی پابندی کرنا۔ اور جتنے دن پھر وظیفہ کرنا ہے آپ وقت اور جگہ کو تبدیل نہ کریں، یہ وظیفے پہ اثر رکھتے ہیں۔ آپ جو بھی عمل کر رہے ہیں آپ کوشش کریں، آپ جو بھی عمل کر رہے ہیں آپ اسی جگہ پہ کریں، اور کوشش کریں کہ جو وقت آپ کا مقرر ہے آپ اسی وقت پہ اس وظیفہ کو کرنے کی کوشش کریں۔ اس کا بھی انشاءاللہ العزیز اگر آپ کی پابندی کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بھی جو ہے وہ ایک بہترین اثر جو ہے وہ ضرور دکھائے گا۔ کوشش کریں کہ جو آپ کا وظیفہ ہے آپ اپنے وقت پہ اس کو کر رہے ہیں۔ جو مثلا آپ قرآن کی آیات پڑھ رہے ہیں، کسی کلمے کا ذکر کر رہے ہیں، وظیفے میں آپ نے اللہ کے ناموں کو شامل کیا ہوا ہے، کوئی دعائیں پڑھ رہے ہیں، کوئی صورتیں پڑھ رہے ہیں، وہ اپنے وقت پہ کریں، لیکن اس کی قبولیت کی دعا اللہ کی بارگاہ میں ضرور کریں۔ یہ اس بات کو بھی ذہن میں رکھیں، اپنے رب کی بارگاہ میں گڑ گڑائیں اور عرض کریں، اللہ میں جس مقصد کے لیے کر رہا ہوں اس مقصد میں مجھے کامیابیاں نصیب فرما۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی بات ذہن میں نشین فرما لیں کہ آپ کوشش کریں کہ دوران وظیفہ، یعنی کہ جو وظیفہ کے دن ہیں، مثلا 11 دن ہیں، 7 دن ہیں، 21 دن ہیں، 41 دن، ان دنوں میں زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو اپنے رب سے جوڑ کر رکھیں۔ ساری زندگی اللہ کرے ہماری ایسی گزرے ہم اپنے رب سے دور ہی نہ ہوں، لیکن بالخصوص وہ دن جو آپ کے مخصوص کردہ ہیں وظائف کے لیے آپ اپنے رب سے معافی مانگ رہے ہیں، اپنے رب کے قریب ہونا چاہ رہے ہیں، ان دنوں میں عبادات کے ذریعے مختلف جو ہے تسبیحات کے ذریعے، مثلا سوئم کلمہ ہے آپ اس کو پڑھیں گے رب کے قریب کر دے گا، چہارم کلمہ، دوم کلمہ، کلمہ اول ہے، یعنی یہ مختلف کلمے ہیں، آپ ان کا ورد رکھیں گے، یا آپ پھر سب سے افضل جس کو کہا گیا ہے افضل الذکر لا الہ الا اللہ آپ اس کو پڑھیں گے۔ فرما لیں درود پاک کی کثرت کریں، درود ابراہیمی ہے، دیگر مختلف درود و سلام ہے، آپ وہ اپنی زبان پہ کثرت کے ساتھ ان کو جاری رکھیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ درود و سلام پڑھتے رہیں، اللہ کا ذکر کرتے رہیں، ان ذکر و اذکار میں آپ مشغول رہیں۔ انشاءاللہ العزیز جو باتیں میں نے عرض کی ہیں آپ ان باتوں پہ عمل پیرا ہوں، وظیفہ آپ کریں، اللہ کریم جتنے بھی وظائف کر رہے ہیں، جو اپنے رب کی بارگاہ میں مانگ رہے ہیں، جو مانگا جائے، اللہ کریم اگر وہ ان کے حق میں بہتر ہے تو مالک ان کو عطا فرمائے۔ مالک وظیفے کرنے والوں کو اللہ کریم کامیابیاں ضرور عطا فرمائے، لیکن یہ جو باتیں میں نے عرض کی ہیں ان پابندیوں کو آپ جو ہے وہ لازمی طور پر اپنے اوپر شامل کر لیں اپنے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ درود و سلام، درود و سلام، ذکر و اذکار، اس کی پابندی جو ہے وہ ساتھ لازمی کریں۔ یعنی رات کو وظیفہ کرنا ہے تو کوشش کریں کہ
کہ دن آپ کا اللہ کی یاد میں اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ درود پڑھتے ہوئے گزرے، پھر وظیفے کا کیا اثر ہے، پھر اس کا کیا نور ہے، پھر اس کی کیا برکتیں ہیں، انشاءاللہ آپ یاد کریں گے اور دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔